یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا رحمتوں کے تاج اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا يا الله يا شافي الأمراض اشفي مرضانا يا الله یا غافر الذنوب اغفر ذنوبنا یا اللہ اللہم بید وجوہنا یوم تبید وجوہ وتسود وجوہ مولا کریم ہمارا یہ محفل پاک کا انعقاد کرنا اپنی پاک برگاہ میں قبول و منظور فرما مولا کریم ہونے والی غلطیاں کوتاہیاں اپنی شان رحیمی کریمی کے طفیل معاف فرما مولا کریم ہمارے عشق مدینہ کو اور زیادہ بڑھا مولا کریم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں تڑپنے مچلنے کی توفیق مرحمت فرما مولا کریم دنیا کے جس خطے میں مسلمان ظلم کی چکی کے اندر پس رہے ہیں سب کی غیبی امداد فرما مولا کریم سب کے حالوں پہ رحم فرما مولا کریم اس پاک محفل کے اندر جس بھائی نے دامے درمے سخنے قدمے اپنا حصہ ملایا مولا سب کی خیر فرما مولا کریم سب کے گھروں کی خیر فرما مولا کریم سب کے گھروں کی خیر فرما یا خدا جسم میں جب تک کہ میرے جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے میری نزع کے وقت سلامت میرا ایمان رہے مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ